बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, आज सबसे पहले मैं ज़िक्र करूँगा हैदराबाद में जो आज एक अहम इजलास था, और इजलास के बाद फिर चेयरमैन अज़ीम अहमद तारिक साहब की बरसी मनाई जा रही थी। उस बरसी में कौन से नाखुशगवार वाक़यात हुए हैं और उस बरसी में जो लफ्ज़ इस्तेमाल किए गए या जो बानी मुत्तहदा के हवाले से जो बातें की गई, उसके बाद जो कारकुनान का रद्द-ए-अमल था, उसका मैं ज़िक्र करूँगा। उसके बाद फिर मैं ज़िक्र करूँगा वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह साहब आज लियारी में थे, और लियारी में उनका किस तरह से इस्तकबाल हुआ है और वो किस वजह से लियारी में गए थे और क्या मकासद थे उनके लियारी में जाने के, और लियारी के लोगों ने उनका किस तरह से इस्तकबाल किया है। तो मैं सबसे पहले ज़िक्र करूँगा मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद का। वहाँ अज़ीम अहमद तारिक जो थे, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के जो चेयरमैन थे अज़ीम अहमद तारिक साहब, उनकी 33वीं आज बरसी मनाई जा रही थी। और इस बरसी के मौके पर अगरचे इतने लोग ज़्यादा मौजूद नहीं थे हैदराबाद में, लेकिन बरसी से मुख्तलिफ़ लोगों ने ख़िताब भी किया। और जब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद के डिप्टी कन्वीनर मुस्तफ़ा कमाल साहब ने ख़िताब किया, और ख़िताब के दौरान जब उन्होंने कहा कि अज़ीम अहमद तारिक की जो शहादत है उसमें बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन पर इल्ज़ाम आयद किया और मुख्तलिफ़ किस्म की नाज़ेबा जब लफ्ज़ इस्तेमाल किए गए, तो वहाँ पर मौजूद कारकुनान ने उसका शदीद रद्द-ए-अमल का इज़हार किया। और ख़ास तौर पर इमरान शहज़ाद जो एक एक्टिव कारकुन थे मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के, किसी ज़माने में उन्होंने खड़े होकर उस पंडाल में खड़े होकर मुस्तफ़ा कमाल साहब से कहा कि अज़ीम अहमद तारिक साहब की शहादत में आपका बड़ा किरदार है, इसलिए कि जब कातिल उन्हें शहीद करने के लिए पहुँचे थे, तो उस जिस जगह अज़ीम अहमद तारिक साहब आराम फरमा रहे थे, तो उस जगह का दरवाज़ा आपने खोला था, और आप जो थे वो अज़ीम अहमद तारिक की कत्ल में कातिलों के सहूलतकार थे। तो ये तमाम जो चीज़ें हैं, ये तमाम लोगों को मालूम भी है, पूरी महाजिर कौम को भी मालूम है। और आप इस वक्त जो है अपनी तकरीर में इस कत्ल का ज़िम्मेदार, इस शहादत का जो ज़िम्मेदार है, वो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कायद, बानी कायद मुत्तहदा कौमी मूवमेंट जनाब अल्ताफ़ हुसैन को ठहरा रहे हैं। तो ये बिल्कुल नामुनासिब बात है। तो इस मौके पर तमाम जो कारकुनान थे, फ़ारूक सत्तार साहब के जो फॉलोअर थे, उन्हें भी गुस्सा था, और जो दूसरे कारकुनान पंडाल में बैठे हुए थे, तो उन्हें भी तमाम इस सूरत हाल से जो गुस्सा था। तो इन ऐसे मौके पर तमाम कारकुनान में जो है वो आपस में नारेबाजी भी हुई और गुत्थम गुत्था भी हुई, और एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी भी की गई। और जो इमरान शहजाद थे, उन्होंने जो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद के डिप्टी कन्वीनर थे मुस्तफ़ा कमाल साहब पर हमला भी किया। उन्होंने कोशिश की कि उन्हें किसी तरह से, और फिर उन्हें बताया जाता है कि जो ऐनी शाहीन के मुताबिक मुस्तफ़ा कमाल साहब को गिरबान से पकड़ा गया, और बड़ी मुश्किल से जो है वो उस वक्त वहाँ मौजूद थे अनीस कायम खानी और उनके साथी और खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने मुस्तफ़ा कमाल साहब को उनसे छुड़ाकर उनको एक हिफाजती तौर पर जो है वो अंदर ले गए। उसके बाद जो कुछ कारकुनान ऐसे थे जो इमरान शहजाद पर तशद्दुद कर रहे थे, लेकिन कुछ कारकुनान ऐसे थे जो इमरान शहजाद को बचाने की कोशिश कर रहे थे। तो ये हाथापाई का सिलसिला कई मिनट तक जारी रहा, और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के हैदराबाद के ऑफिस में ये हंगामा रही जो है वो 1 घंटे से ज़्यादा ज़ायद जो है वो सिलसिला इसका जारी रहा। उसके बाद मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद की जो इस ताज़ियती इजलास में शरीक हुए थे, उन्होंने सख्त मुस्तफ़ा कमाल के खिलाफ नारेबाजी की, और ये सिलसिला जो है एक कई घंटों तक जारी रहा। उन्होंने कहा कि जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब से हमारे इख्तलाफात तो हो सकते हैं, लेकिन गाली गुफ्तार देना और उस तरह से उन पर इल्ज़ामात आयद करना कारकुनान जो है, और ख़ासतौर पर महाजिर कौम, किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। जो ये खबर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में फैली जो पहुंची, तो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट 9 ज़ोन के जो खामोश कारकुनान थे, उन्होंने मुस्तफ़ा कमाल की लगी पूरे शहरों में जो तस्वीर थी उनको उतार दिया, और उन तस्वीर को जलाया गया, उनके खिलाफ नारेबाजी की गई, और पूरा शहर कराची जो था वो बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन के नारों से गूंज उठा। तो आज की जो डेवलपमेंट थी वो ये थी कि वहाँ जो जो लोग थे वो अगरचा हैदराबाद के इस इजलास में शिरकत के लिए ज़रूर गए थे, लेकिन जो ही बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़
کوئی نازیبہ زبان استعمال کی گئی تو کارکن مشتعل ہو گئے، اور یہ منظر دیکھا آپ نے پورے کراچی میں۔ کارکنان نے بری طرح سے اس کو نہ صرف رد کیا، اور بانی متحدہ کے خلاف استعمال کیے گئے جو لفظ تھے ان کی شدید مذمت کی گئی، یہاں تک کہ مصطفیٰ کمال کو جو ہے گریبان سے پکڑا گیا۔ کارکنان نے ان پر تشدد کرنے کی کوشش کی، لیکن انیس قائم خانی اور خالد مقبول صدیقی انہیں بحفاظت طور پر بہادر آباد کے جو ہے آفس میں لے گئے۔ ناظرین، اب میں ذکر کروں گا وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اپنی جو ان کے صوبائی وزراء تھے یا ان کی جو ٹیم تھی، پیپلز پارٹی کے اراکین اسمبلی تھے، پیپلز پارٹی کے عہدیداران تھے، آج لیاری میں ان کو جو ہے وہ دعوت پر بلایا گیا تھا، اور سابق صوبائی وزیر ہیں جناب جاوید ناگوری صاحب، ان کے بھائی تھے اکبر ناگوری، جو آج سے 8 سال قبل شہید کر دیے گئے تھے۔ تو ان کی آج برسی تھی، اور اس برسی میں انہیں شرکت کے لیے مراد علی شاہ صاحب کو جانا تھا، لیکن مراد علی شاہ صاحب جو ہی وہاں لیاری پہنچے تو وہاں ان کے خلاف بڑا سخت احتجاج کیا گیا۔ لیاری کی عوام نے نہ صرف بلاول بھٹو زرداری صاحب کے خلاف نعرے لگائے، آصف علی زرداری صاحب کے خلاف نعرے لگائے گئے، مراد علی شاہ صاحب کے خلاف نعرے لگائے گئے، پتلے جلائے گئے، پیپلز پارٹی کے جو عہدیداران تھے ان کے خلاف پتلے جلائے گئے، اور ان کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ لیاری کو بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد مسلسل نظر انداز کیا جاتا رہا ہے۔ اور یہی وجہ تھی کہ آپ نے دیکھا کہ 2018 کے انتخابات میں بلاول بھٹو زرداری کو جو ہے وہ شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا، اور وہ تیسرے نمبر پر ان کو ووٹ ملے تھے۔ تو بلاول بھٹو زرداری صاحب شکست کے بعد جب بھی لیاری گئے تو انہیں سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا ہے، لوگوں نے ان کا انڈوں سے استقبال کیا ہے، لوگوں نے ان پر پتھراؤ کیا ہے۔ یہی صورتحال وزیر اعلیٰ سندھ کے ساتھ بھی رہی ہے، اور یہی صورتحال جو مقامی عہدیداران ہیں ان کے ساتھ بھی عموماً ہوتی رہی ہے۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی کا جو گڑھ تھا، جو لاڑکانہ سے مضبوط گڑھ تھا لیاری، وہ پیپلز پارٹی کے ہاتھوں سے نکلتا نظر آ رہا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ ماضی میں 2018 کے انتخابات میں جو ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا، لیکن اس کے باوجود گزشتہ 5 سالہ حکومت میں پاکستان پیپلز پارٹی نے کوئی ایسی جو ہے کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کیا کہ لیاری میں دوبارہ پاکستان پیپلز پارٹی کی انٹری ہوتی، ورنہ ماضی میں ذوالفقار علی بھٹو بھی اس لیاری سے انتخابات میں حصہ لیتے رہے اور بھاری اکثریت سے جیتے رہے۔ محترمہ بے نظیر بھٹو بھی لیاری کو پیپلز پارٹی کا گڑھ کہا کرتی تھی، اور انہوں نے بھی اس لیاری سے انتخابات میں حصہ لیا، اور اس کے بعد جن کو بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے کی ہیں تو وہ بھاری اکثریت سے کامیاب ہوتے رہے۔ لیکن نہ جانے گزشتہ 15 سالوں سے پاکستان پیپلز پارٹی کی اس حکومت نے لیاری کے ساتھ نہ صرف سوتیلی ماں جیسا سلوک رکھا، بلکہ نہ تو اس لیاری میں جو پیپلز پارٹی کا گڑھ تصور کیا جاتا ہے پینے کا پانی موجود ہے، نہ ہی سوئی گیس موجود ہے، اور نہ ہی بجلی جو ہے وہ بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ ہے۔ اس کے علاوہ لوگ مسلسل بے روزگار ہیں، اور ایک زمانے میں تو جو گینگ وار کا دور تھا تو اس زمانے میں شریف شرفاؤں کی جو ہے عزت اچھالی جا رہی تھی، لوگ قتل کیے جا رہے تھے۔ تو اس تمام صورتحال میں لیاری کے لوگ جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے سخت نالاں ہیں، اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مستقبل میں پاکستان پیپلز پارٹی کو اس لیاری سے جو ہے ہاتھ دھونا پڑے گا۔ آج کی جو صورتحال تھی اس میں ہمارے چیف منسٹر تھے سید مراد علی شاہ، اور جو صوبائی وزراء تھے، اگرچہ ایک بہت بڑے پروٹوکول کے ساتھ لیاری میں تشریف لائے تھے، لیکن وہ عوام سے چھپ رہے تھے، اور عوام سے جو ہے وہ چھپنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن جو عوام کا جو ریلا تھا اور جو لوگ تھے احتجاج کرنے والے، وہ ان تک پہنچ گئے اور ان کو سخت لعن طعن بھی کی، لیکن صورتحال جو تھی وہ اس قدر خراب ہو چکی تھی کہ مراد علی شاہ اور اپنے ساتھیوں کے ہمراہ، اپنے دوستوں کے ہمراہ، اپنی کیبنٹ کے اراکین کے ہمراہ فوری طور پر وہاں سے جانے میں کامیاب ہو گئے۔ اور اس طرح سے جو جاوید ناگوری صاحب کے بھائی اکبر ناگوری کی جو برسی تھی، اگرچہ وہ کامیاب تو رہی لیکن افراتفری کا شکار ضرور رہی، کیونکہ لیاری کے لوگ آج بھی پوری طرح سے پیپلز پارٹی سے مطمئن اس لیے نظر نہیں آ رہے۔ جب بلاول بھٹو زرداری صاحب کو شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا تو لوگ یہ محسوس کر رہے تھے کہ اس شکست کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت لیاری پر توجہ ضرور دے گی، لیکن ایسا نہیں ہو سکا، اور لیاری جو تھا آج بھی تمام بنیادی سہولتوں سے محروم ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ وہاں سینیٹر یوسف بلوچ صاحب پوری کوشش کر رہے ہیں کہ لیاری کو جو ہے دوبارہ پاکستان پیپلز پارٹی کا گڑھ بنایا جائے۔ انہوں نے مختلف جگہوں پر کارنر میٹنگز بھی کی ہیں، اور مختلف جگہوں پر ان کی کاوشیں شامل حال رہی ہیں، اگرچہ پیپلز پارٹی میں ان کی حیثیت
جو ہے وہ آصف علی زرداری کے وہ دستے راز بتائے جاتے ہیں، لیکن چونکہ انہیں اتنے زیادہ اختیارات لیاری میں موجود نہیں ہیں اور وہاں اختیارات نہ ہونے کی وجہ سے وہ اتنے مؤثر ثابت نہیں ہو رہے ہیں، لیکن یوسف بلوچ صاحب کی پوری کوشش ہے کہ لیاری میں پاکستان پیپلز پارٹی کو ایک مرتبہ پھر پیپلز پارٹی کا گڑھ بنایا جائے۔ اس سلسلے میں وہ مختلف گیمز بھی کرا رہے ہیں، مختلف وہاں ان کے حوالے سے کام بھی ہو رہے ہیں، لیکن ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جب تک یوسف بلوچ صاحب کو وہاں اختیارات نہیں دیے جائیں گے تو پاکستان پیپلز پارٹی کسی بھی طرح سے لیاری میں واپس نہیں آ سکے گی۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ اپنا خیال کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔